الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل احترام بزرگوں خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیو اللہ عز و جل جو رب العالمین ہے اسے نے اس کائنات کو بنا اور مجھ کو اور آپ کو اس جہاں میں بھیجا تاکہ میں اور آپ اور قیامت تک آنے والی انسانیت اللہ عز و جل کے کہنے کے مطابق اس کی چاہت اور اس کے منشے کے مطابق زندگی گزار کر دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر لیں۔ زندگی کا یہ جو وقت ہے یہ کسی کے لیے رکنے والا نہیں ہے۔ ہم سے پہلے کروڑوں خربوں لوگ دنیا میں آئے اور اپنی مال اپنی دولت کی اکڑ میں یہ سمجھتے تھے کہ بس دنیا جب تک چلنے والی ہے جب تک جو سو ان کی چاہت ہے، لیکن یہ دنیا تو دور کی بات ہے۔ انسان کی سانس بھی صرف اس وقت تک چل سکتی ہے جب تک کہ اللہ عزوجل کی چاہت ہو جائے۔ ایسی سانسیں اللہ عزوجل نے ہم سے پہلے ڈھیروں انسانیت کی اکھیڑ دی، چلے گئے دولت مال محلات قلعے سب کچھ چھوڑ کر، اب ہماری واری ہے۔ تو لہذا جب تک ہم زندگی کے اندر ہیں اللہ عز و جل کی اطاعت کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں، نہ جانے کس لمحے سانس اکھڑ جائے۔ عزیزان ملت، قرآن مجید اللہ عز و جل نے میرے اور آپ کی زندگی گزارنے کے لیے وہ نصیحت بھیجی ہے کہ اس کے مطابق میں اور آپ اپنی زندگی گزار لیں، اور اللہ عز و جل کا احسان مجھ پر آپ پر یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ساری انسانیت کو قرآن تو دیا ہے، لیکن قرآن دے کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانیت کو اپنی عقل اپنی منطق کے حوالے نہیں چھوڑ دیا کہ جس طرح چاہو تم اللہ عز و جل کی کتاب پر عمل کر لو، جو بات تمہیں تسلی دیتی اس پر عمل کر لو، جو بات تمہیں مشکل دیتی اسے چھوڑ دو، یہ اختیار ختم کر دیا گیا ہے۔ اس لیے کہ اللہ عز و جل نے اپنے من سے اپنی تعلیم کو سمجھانے کے لیے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے جو ایک کسوٹی جو ایک ہی مثال بنا کر بھیجا وہ کہ اور نہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ تیسری نعمت اس امت مسلمہ پر عزیز جان ملت یہ ہے کہ قرآن سمجھنے کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، لیکن اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن مجید میں کہتے تھے یا ایوہ الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تو سب سے پہلے مخاطب ایمان والے اگر کوئی ہے زمین پر تو صحابہ اکرام کی جماعت ہے، جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر سیکھا، جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے بات کو سن کر دین کو سیکھا، جن کے عمل کی نگرانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، جن کے عمل کی نگرانی اللہ عز و جل نے عرصے کی، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ جو ہے ذالک مثلہم فی التوراۃ و مثلہم فی الانجیل، ان کے پیدا ہونے سے پہلے ان کے ایمان لانے سے پہلے تورات اور انجیل میں بیان کر دیا گیا تھا کہ ایسی قوم آنے والی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے والی ہے۔ عزیزان ملت، آج کے جمعہ کا عنوان بس اسی قوم سے ایک نصیحت لینا ہے۔ یہ صحابہ اکرام، یہ جماعت، مسلمانوں کی صف اول کے لوگ، انہی سے آج ہمیں ایک بڑی اہم نصیحت لے کے جانا ہے۔ دو جملے دامن میں باندھ کر جائیے، عنوان آپ کے سامنے رکھا گیا ہے ہر خیر سے محروم کر دینے والا انسان سوال یا نشان یعنی کون ہے۔ عزیزان ملت، قبل اس کے کہ ہر خیر سے محروم کر دینے والی عورت یا ہر خیر سے محروم کر دینے والا مرد زمین کی چھاتی پہ کون زندگی گزارتا ہے، یہ جاننے سے پہلے ہم جان لیں ہر خیر پانے والے مرد اور عورت کون ہے، ہر خیر کس کو اللہ عزوجل عطا کر دیا۔ وہ قرآن مجید کی وہ آیت سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 7 کی وہ آیت گواہی دیتی ہے کہ اللہ عزوجل ارشاد فرماتے ہیں قیامت تک آنے والے لوگوں سے کہ ایسی جماعت کہ جس کی زندگی کے چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے دن اور رات میں ہم نے خیر لکھ دیا۔ کیوں؟ ایک وجہ تھی، وہ وجہ آج ہمارے سے شاید چلی گئی، اس لیے زندگی کہ ہر معاملے میں خیر نہیں مل رہا، کچھ معاملے میں خیر مل رہا ہوگا آپ کو، لیکن اسی کو اگر آپ سارا خیر سمجھ رہے ہیں بدبختی والی بات ہے۔ ہر معاملے میں خیر اگر ملنا ہے تو اس بات پہ عمل کرنا پڑے گا۔ اللہ عز و جل گواہی دیتے ہیں وہ صحابہ کی جماعت جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا کہ ان کی زندگی میں خیر تھا تو اس وجہ سے تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ حجرات آیت نمبر 7،
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم من الأمر لعنتم. دو باتیں آ رہی, توجہ دیجئے, یہ نہیں ہے خیر نہیں ہے سمجھے. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ عز و جل کا احسان آپ پر یہ ہو چکا ہے, آپ کے ساتھ والے مسلمانوں کی پہلی صف کے لوگوں پر یہ احسان ہو چکا ہے. ولكن کہ اللہ عز و جل نے آپ کے دلوں میں حبب الیکم الایمان, ایمان کی محبت داخل کر دی. وزینہ فی قلوبکم, کہ آپ لوگوں کے سینے میں, آپ لوگوں کے دلوں میں اللہ عز و جل نے اسلام کی ساری تعلیمات کو خوشی سے چھپا دیا, خوشی سے ڈال دیا, آپ کے دلوں میں رس گئی اسلام کی باتیں. آپ جب بھی کوئی اسلام کی بات لیتے ہیں خوشی سے سما لیتے ہیں, آپ اف نہیں کرتے, آپ چڑ نہیں کرتے, آپ نفرت نہیں کرتے, آپ افسوس نہیں کرتے, آپ جو سو بہانے بازی پیش نہیں کرتے, آپ لوگوں کا جو سو مستقبل پیش نہیں کرتے, آپ پڑھی کے بہانے پیش نہیں کرتے, آپ بیماری کے بہانے پیش نہیں کرتے, آپ مستقبل کے بہانے پیش نہیں کرتے, آپ لوگوں کا مزاج تو یہ اللہ کے نبی وسلم, آپ کے صحابہ کا مزاج تو یہ ہے, جب دین کی بات نازل ہوتی ہے ساری خوشی کے ساتھ دلوں میں سما لیتے ہیں. یہ دو باتیں, حبب الیکم الایمان, ایمان کی محبت نصیب ہونا, اور پھر اسلام کی ساری باتیں خوشی سے سینے میں سما لینا بغیر اوف کرے کے. اسی کے بعد اللہ تعالیٰ اور تین باتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے آیت کے آخری ٹکڑے میں کہتے ہیں اولئک هم الراشدون. اے اللہ کے نبی وسلم, جان لیجئے کہ جس کے دل میں ایمان کی محبت ادا کر دی گئی, اسلام کی باتیں خوشی سے سما دی گئی, اولئک هم الراشدون, یہی وہ جماعت ہے جو رشد پانے والی ہے, کمال کو پہنچ گئی, ایمان کے خیر کے کمال کو پہنچ گئی, زندگی کے ہر معاملے میں ان کے خیر لکھ دیا گیا, یہی رشد والے لوگ ہیں. کیا تھا معاملہ؟ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, ایمان سے شدید محبت اور اسلام کی تعلیمات کو خوشی سے لے لینا. اولئک هم الراشدون, یہی رشد والے ہیں, آخری کمال کو جو پہنچ گئی جماعت ہے. زمین پر اگر مسلمانوں کی صف میں اگر کوئی صف گزرے جن کی زندگی کے تمام معاملات میں خیر لکھا گیا, وہ صحابہ کی جماعت ہے. اب کوشش یہ کرنا ہے کہ زندگی کے تمام تر امور میں میرے اور آپ کے بھی خیر لکھا جائے تو کیا کریں. یہ وہ صحابہ دیدان ملا جس کو اللہ عزوجل ایسا خیر لکھا کہ جس کی ایک مثال بیان کر کے ہمارے جائزے کی طرف آگے بڑھے. غامدہ نامی عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی, جو ابھی حاملہ تھی, پیٹ میں بچہ تھا. پہنچ کر کہتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, غامدہ سے زنا ہو گیا. ولیکن حبب الیکم کی مثال دیکھی, اس دین سے مجھے محبت ہے, اسلام کی تعلیم خوشی سے سما گئی. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دین کی محبت میں, آپ کی اطاعت میں, اللہ کی اطاعت میں آپ کے سامنے گڑگڑاتی ہوں کہ آخرت میں اس زنا کے عذاب سے مجھے بچانے کے لیے آپ کو حکم دینا پڑے گا, مجھے رزم کی طرح سنانی پڑے گی, دین کے حکم پہ میں عمل کرنے تیار ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تیرے پیٹ میں بچہ ہے, جب یہ بچہ پیدا ہو جائے تو لے آنا. بچہ جنم ہوا, کچھ دن کے بعد دوبارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئی. اس وقت دودھ پی رہا تھا بچہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ بچہ آ گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جب یہ دودھ پینا چھوڑ دے تب آ جا. دین کی محبت کا اندازہ لگا کے دیکھیے, لوگوں کے زمینہ ہڑپ کے, جائیداد ہڑپ کے, بھائی بہن کا مال کھا کے, کوئی اگر پوچھنے والا نہیں ہے تو زندگی بھر منہ بند کر کے خاموش ہے, خاموش بیٹھو, میں کھولے تو پورے فائلیں کھل جاتی. پیٹ میں بچہ تھا, پھر آئے, آپ نے کہا تھا بچہ پیدا ہونے کے بعد آ گئی, حبب الیکم الایمان, پھر چلی گئی بچہ لے کر آئی, کہا دودھ پینے کے بعد, پھر دودھ پلائی دو سال, پھر پکڑ کے لے کے کہا آ گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کوئی راز چھپنے میں آ گئی ہے. اس وقت بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھا, اللہ اکبر, یہ دلیل تھی کہ وہ دودھ پینا چھوڑ چکا, روٹی کھانا شروع کر دیا. صحابہ نے کہا گیا غامدہ کھولو اور جاؤ عید کی نماز کی جگہ پر. صحابہ اکرام کہتے ہیں عید کی نماز کی جگہ پر ایک گڑا کھود دیے اور گلے تک غامدہ کو اندر اتار دیا. حبب الیکم الایمان کی آپ ہائیسٹ لیول کی مثال دیکھیے, دین سے محبت,
آکے وقت پہ نماز پڑھو بولے تو نہیں ہو رہا، یا اللہ عز و جل کی راہ میں اس عذاب سے بچنے کے لیے جان دینے جا رہے ہیں، گاڑ دیا گیا، اللہ کا حکم ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بسم اللہ، بتاؤ دنیا کو کہ اعتاز کس چیز کا نام ہے، حبب الیکم الایمان کس چیز کا نام ہے، سینے میں جب اسلام خوشی سے سما جاتا ہے بتاؤ خامدہ، پتھر مار دیے گئے، حتیٰ کہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بڑا سا پتھر لائے غامرہ کے سر پر ڈالا، خون کی پچکاری اچھل کر خالد بن ولید کے کرتے پر گری، لعنت کرنے لگے خالد بن ولید، آہ کہ خالد کے کرتے پر ایک زانیہ کا خون، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں تھے سن لیا، کہا خالد خاموش ہو جاؤ، ہرگز نہیں خالد، ہرگز نہیں، عمر بن خطاب کہتے ہم نے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما، اے خالد خاموش ہو جا، ارے غامدہ، ارے اس کی توبہ اگر مدینہ کے 70 صحابہ میں بات دی جائے تم تمام کی مغفرت کے لیے کافی ہو جائے گی، ارے اس نے ایسی توبہ کی ہے، عمر بن خطاب پوچھتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ اس کی نماز جنازہ پڑھائیں گے، کہا عمر کیوں نہ نماز جنازہ پڑھاؤں، ارے جس نے اپنی مغفرت کے لیے اپنی جان دے دی اللہ کی راہ میں، حبب الیکم الایمان، ایسا سینے میں داخل ہونا، اور ان لوگوں کے لیے عبرت ہے اس حدیث کے آخری ٹکڑے میں جو علماء کرام پر انگلی اٹھانے والے لوگ ہیں، جہاں اللہ کے نبی سلام زانیہ کی نماز جنازہ پڑھائے اور تم اگر کوئی عالم گالی دیتا ہے تو اس کا ڈھنڈورا پیٹتے ہو، مسلمان کے عیب چھپاؤ، اسی کمزوروں میں پردہ ڈالو، اس لیے کہ اللہ عز و جل اگر تم چاہتے ہو کہ قیامت میں تمہارے عیبوں پر پردہ ڈالے تو دنیا میں پردہ ڈالنا پڑے گا تمہیں، حبب الیکم الایمان۔ اب اس سے دوسری مثال تو میرے کو ابھی تو نہیں معلوم، جو ہائیسٹ لیول ایمان کی محبت بتا دی، آپ پڑھیے صحابہ کی زندگی ملیں گی، یہ جب محبت آتی نادیان ملت ہر چیز میں خیر انسان کو مل جاتا، کیسے خیر، اللہ کے نبی اسلام خیر مانگنا سکھاتے صحابہ کو، کہتے اللہم انی اسألوکا، اے اللہ عزل میں مانگتا ہوں تجھ سے، اللہم انی اسألوکا العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، میری آخرت اور دنیا میں خیر عطا کر دے، اللہم انی اسألوکا العفو والعافیت فی دینی و دنیایا، میرے دین کو خیر بنا دے، میرے دین میں اچھی انڈرسٹینڈنگ دے دے، میری دنیا میں اچھی انڈرسٹینڈنگ دے دے، اور والاہلی و مالی، میری فیملی میں خیر دے دے میرے اللہ، میرا مال جو میں کما رہا ہوں اس میں خیر دے دے میرے پروردگار، لوگوں کے پاس پیسہ ہے برکت نہیں ہے، اولاد ہے فرما بردار نہیں ہے، باپ کو گھر سے نکالنے والے، ماں کو گھر سے باہر نکالنے والے، اولڈ ایج ہوم میں اولاد ایسی بھی نکل گئی کہ ماں باپ جب بوڑھے ہو جاتے اولڈ ایج ہوم میں رکھنے والی اولاد ہو گئی، یہ خیر نہیں ہو سکتا، اولاد خیر ہے نعمت ہے لیکن اس کی وہ خوشی نہیں ملی تو تم کو اولاد سے خوشی نہیں ملی، مال ہوں گا کھربوں روپیہ کروڑوں روپیہ لیکن لوگوں کو نیند کی گولی کھائے بغیر نہیں آ رہی، یہ مال سے خیر نہیں رہا تمہارے، گھر ہے بیوی ہے سب کچھ ہے چن چن کے اٹھا کے لے کے آئے، اس کے باوجود کیا ہے، دو دن میں گھر کا معاملہ ستیہ ناس ہو گیا، پانچ جمعیوں کا انتظار تھا، بس جمعیوں کے بعد جو جمعہ آیا اگلا گھر کا پورا معاملہ ستیہ ناس، حبب الیکم الایمان، ہر چیز میں خیر اگر چاہیے تو کرنا پڑے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام دعا کرتے، اللہم انی ربی انی اسألوکا خیر ما فی ہاد الیومی و خیر ما بادا، اے میرے رب میں مانگتا ہوں، صحابہ مانگتے تھے آج کی ہماری صبح کو خیر والی بنا دے، ربی انی اسألوکا خیر ما فی ہادہ لیلتی، اب جو شام کرنے والے ہیں اس شام کو خیر بنا دے، ان کی صبح خیر تھی، ان کی شام خیر تھی، ان کی فیملی خیر تھی، ان کا مال خیر تھا، ان کی دنیا خیر ہے، ان کی آخرت خیر ہے، ان کے سینے میں حبب الیکم الایمان ہے، اللہ نے گواہی دے دی، ہم کو کیوں نہیں مل رہا، اگر خیر ہر جگہ ہم کو کیوں نہیں مل رہا، تو آج سے انشاءاللہ آپ کا بچہ آپ کو سنائیں گا وہ سورہ، کون نہیں ہے یہاں ایسے بچے جو بیٹھے ہوئے 3-4 سال کے، ان کو یہ سورہ یاد ہوتا، سورہ کوثر، خیر کس کو ملنے والا ہے، حبب الیکم الایمان، ہر خیر سے محروم کون رہنے والا ہے، سورہ کوثر کا ایک جملہ آج اگر آپ باندھ کے نکلے سمجھو دنیا اور آخرت کی کامیابی انشاءاللہ آپ کے انتظار کر رہی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إنا أعطيناك الكوثر
فصلِّ لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. سورت کا تیسرا جملہ علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کی تفسیر سورہ کوثر کی آخری آیت کی تفسیر میں ایک جملہ ہر خیر کے لیے انتظار کر رہا ہے. کہا شیخ نے ان شانئک هو الابتر. عام طور پہ سورت کی تفسیر ہم سنتے ہیں کہ ابو لہب اور دیگر قریش کے لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کے انتقال کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا آپ ابتر ہو گئے, جڑ کٹے ہو گئے, آپ محروم ہو گئے. یہ ایک شان نزول ہے. پھر علامہ شیخ عثیمین کہتے ہیں شانئک, کہا شانئک اور شانئانو جو سورہ مائدہ کے اندر لفظ ہے, شانئک اور شانئانو کو ایک جگہ رکھ کر شیخ نے کہا اس کا مطلب یہ ہے ہر نفرت کرنے والا آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے. صرف قریش نہیں یہاں پر, شانئک نفرت کرنے والا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے. مشرکین مکہ جو تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اخلاقی اعتبار سے محبت نفرت نہیں کرتے تھے. ہذا امین ہذا صدیق یہی مشرکین مکہ کہتے تھے. 13 سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے, مکہ سے مدینہ گئے تو حضرت علی کو کہا کہ مکہ میں رک جاؤ. کیوں؟ 13 سال تک جو مکہ میں دعوت چلی یہ دعوت کے دوران مشرکین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آ کر امانتیں رکھاتے تھے. حضرت علی کو کہا امانت دے کے آنا مشرکوں کی. اخلاقی اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے نفرت نہیں کرتے تھے وہ لوگ. کس وجہ سے نفرت کرتے تھے؟ ان کے دین کی دعوت سے نفرت کرتے تھے, ان کی حدیث سے نفرت کرتے تھے, جو دین نازل ہوتا تھا ان پر اس سے نفرت کرتے تھے. تو شیخ نے کہا ان شانئک, زمین پر گزرنے والا ہر شخص ان شانئک جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرے سے مراد یہ بتائی شیخ نے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے نفرت کرے, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اس سے نفرت کرے, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حدیث آئی اس سے نفرت کرے, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دے دی اس سے نفرت کرے. ان شانئک هو الابتر, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے نفرت کرے گا هو الابتر, ہر خیر سے محروم کر دیا جائے گا. هو الابتر. حتیٰ کہ شیخ نے مثال دیتے فرما کہ قرآن مجید کی آیت کو حوالہ بنا سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 63 میں اللہ عز و جل ارشاد فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا قد علم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. کہا وہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی مخالفت کر رہے ہیں انہیں اس بات سے ڈرنا چاہیے کہیں اللہ کی طرف سے بڑی آزمائش نہ آ جائے یا ایسا نہ ہو کہ بڑے عذاب میں ڈال دیے جائیں. ان شانئک هو الابتر, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے نفرت کرے گا هو الابتر, وہی ہر خیر سے محروم کر دیا جائے گا. اور یہاں اللہ عزوجل قرآن مجید میں ارشاد فرما ارے ڈرنا چاہیے نادانو, شریعت کا مذاق اڑاتے وقت میں, حدیث کی نافرمانی کرتے وقت میں کہیں عذاب میں نہ مبتلا کر دے جائیں, کہیں آزمائش نہ پڑے زندگیوں میں. حتیٰ کہ شیخ عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں ایک شخص جو نماز کی فردیت سے اگر نفرت کرتا ہے, یہ کیوں ہے کہ بھی نماز 5 ٹائم کی, یہ نفرت ہے. کوئی ایک شخص اگر نماز کی فردیت سے نفرت کرتا ہے لیکن نماز پڑھتا بھی ہے تب بھی ایسا شخص کافر ہے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا گیا اس سے نفرت کرنے والا ہے. پھر شیخ نے کہا دوسری بات, لیکن ایک ایسا شخص ہے جو نماز کی فردیت سے نفرت نہیں کرتا مگر یہ سمجھ رہا بہت مشکل ہو رہا بھائی, تو کہا اس کے اندر منافق کی ایک نشانی آ گئی مگر انہیں کافر نہیں ہوتا. ان نشانیک جو نفرت کرے, حتیٰ کہ شیخ نے تفسیر کے آخری جملوں میں کہا دین کی چھوٹی سی چھوٹی بات, معمولی سے معمولی بات جس کو تم سمجھتے ہو اگر تم اس کو بھی نفرت کرتے ہو کہا یہ کفری عمل ہے, یہ کافروں کا عمل ہے جو دین کی چھوٹی سی چھوٹی بات سے نفرت کرے. ان شانئک یہ لفظ مجھ کو اور آپ کو نصیحت کرتے رہے زندگی بھر مرتے دم تک, شانئک
یہ دو بات. پھر ایک حدیث ابن ماجہ کی, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میری وجہ سے اللہ عز و جل نے میری امت پر دو انعامات دیے ہیں. کہا پہلا انعام اس میں یہ ہے کہ اللہ عز و جل نے میری امت کے لیے بھول چوک میں ہو جانے والے گناہ کو معاف کرنے والا ہے, پلس اللہ عز و جل میری امت کو جو لوگ مجبور کر دیں گے, مجبوری میں اگر وہ کہ گناہ کر دے تو اللہ عز و جل اس کو بھی معاف کرنے والا ہے. حدیث بیان کرنے کا مقصد اتنا ملتا ہے, آج جو زندگی کے اندر تمام تر معاملات میں یا کسی ایک معاملے میں میری اور آپ کی زندگی کی اگر ہم شریعت کی نافرمانی کر رہے ہیں تو یہ چار وجہ بنتے. اگر آپ کو عادت ہے آنکھوں کے اوپر کے بال آئی بروز بنانے کی, اور اگر آپ کو عادت ہے اپنے پینچے زمین پر لڑانے کی, نمبر ون سوال آپ سے یہ ہے, نمبر ون سوال میرے سے یہ ہے, کہیں یہ اس عمل سے نفرت کی وجہ سے تو نہیں ہو رہا؟ نفرت تو نہیں ہے, آپ جائزہ لیجئے, نفرت کی وجہ سے ہو رہا؟ نہیں صاحب, نفرت نہیں ہے, مگر مشکل دیکھ رہا, لوگ کیا کہیں گے. کہا یہی منافقوں کی نشانی تمہارے اندر آ گئی, کانے میں نفرت بھی نہ کرتا ہوں, میرے کو مشکل بھی نہیں دیکھ رہی, پھر کیا ہو رہا, مجبور ہو جا رہا ہوں. سسرال والے انتہائی کروڑوں پتی ہیں, مجبور ہو جا رہا ہوں. نادان اس کو مجبوری کا نام نہیں بولتے, اسلام میں مجبوری موت کا نام ہے. یہیں سے شیخ نور الدین عمری نے کہا تھا, مجبوری موت کا نام ہے. بیوی کی مسکراہٹ, بچوں کا مستقبل, بچوں کی پڑھائی, خاندان میں ناکنچی, شادی بیاہ کے معاملے, بچیوں کے رشتے, یہ تمام جو بہانے بازیاں ہیں نا, جیب میں رکھیے. مجبوری مطلب گردن پہ چھری رکھ دینا, جیسے آل یاسر کو کیا گیا تھا, پانی میں غوطے دے جاتے, کہہ جاتے اللہ کو گالی دے, اللہ کو گالی دے, حتیٰ کہ آل یاسر کے اس نوجوان نے اللہ کو برا کہہ دیا. اللہ اکبر, روتے ہوئے اللہ کے نبی وسلم کے پاس گئے, کہا اللہ کے نبی وسلم میں مجبور ہو کر اللہ کو برا کہہ دیا. آسمان سے آیت نازل ہوئی, اللہ عز و جل ارشاد فرمایا, ترجمہ اس طرح ہے, کہا جس کے دل میں ایمان تھا لیکن مجبور کر دیا گیا, ایسے پہ کوئی گناہ نہیں ہے. یہ ہے مجبوری. کیا مار دے رہا آپ کو کوئی داڑھی نے چھوڑنے کی وجہ سے؟ اور کہا چوتھی چیز مجبوری, چوتھی چیز بھول چوک میں ہو گیا. ایک دن صبح اٹھے, نوجوان تھے بھائی, ایک بار بھول ہو گئی, دو بار بھول ہو گئی, بلیڈ گھستے جا رہے ہیں, جلیٹ آتی جا رہی, بلیڈ گھستے جا رہے ہیں, جلیٹ آتی جا رہی, بھول ہوتے جا رہی, بھول ہوتے جا رہی. ارے کب تک یہ بھول نہیں ہے, یہ تکبر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شخص سے کہا تھا تجھے میری بات پہ عمل کرنے, صرف تیرے تکبر نے تجھے روکا ہے. تم اپنے آپ کو اسمارٹ چکنے بننے تھے سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کی سب سے خوبصورت شخصیت ہے, اور وہ سنت سے خوبصورتی ہے. سبحان اللہ, تمام در امور میں یہ تو ہمیشہ دو ہی بات پہ ہم کلاڑی مارتے رہتے, پینچے داڑھی آئی بروز, پینچے داڑھی آئی بروز. آٹھ سالوں کے اس ممبر سے خطاب کرتے ہوئے الحمدللہ اب بھی بات چہرے وہی بھول چوک چل رہی ہے. یا بھول چوک ہے, یا تکبر ہے, یا کفر ہے, یا منافقت ہے. آپ اپنا جائزہ لیجئے, قرآن حدیث کی باتیں آپ کے سامنے. یہ چار وجہ بنتے. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابن ماجہ کی حدیث, پہلی حدیث جو گیا وہ ابن ماجہ کی نہیں ہے. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, میں تمہیں ایک ایسی راہ پر چھوڑے جا رہا ہوں, اس ایسے ٹریک پر چھوڑے جا رہا ہوں کہ جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں. نائٹ میں کبھی آپ ڈرائیونگ کریں گے تو دن کی ڈرائیونگ میں فرق رہتا, لیکن اسلام پر عمل کرنے کی راہ ایسی ہے, دن ہو یا رات روشن ہی روشن ہے, ہدایت ہی ہدایت ہے, خیر ہی خیر ہے. خیر لوٹنا چاہتے ہو آؤ. کہا توجہ دے, عنوان کی جان یہ حدیث. کہا لیکن اس راہ کو وہی چھوڑتا ہے, میری راہ کو وہی چھوڑتا ہے جو ہلاک ہونے کو پسند کرتا ہے. ہلاکت چاہتے, خیر نہیں چاہتے, ہر معاملے میں خیر اٹھ جائے گا اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات سے اگر کفر ہوگا. منافقت آئے گی, بھول چک ایک حد ہوتی, بھول چک کی مجبوری کا ایک لمٹ ہوتی, مجبوری ہر چیز کو نام نہیں دے سکتے. وجہ تکبر ہے, تکبر کو چھوڑیے. لیکن نہیں, خطبے کے خطبے سنتے جا رہے ہیں, تراویوں کے تراویاں ہوتے جا رہے ہیں, مگر
وہی راہ پہ ہے. یہ راہ پہ آپ کیوں ہیں؟ ذرا یہ آیت ایک سن لیجئے, خطبہ ختم کریں گے. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 115. وہی راہ پہ کیوں ٹکے ہوئے ہیں؟ اتنے خطبے, اتنے بڑے اکابر علماء, حرم کے مفتی بھی آئے تھے یہاں پر ایک بار, سب کو سن رہے سالوں سے, اس کے باوجود پلٹ کے نہیں آنے کی وجہ کیا ہے؟ سورہ نساء آیت نمبر 115 اس کی وجہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. اور جس شخص کے سامنے واضح شکل میں ہدایت آ جائے, آ گئی, اور اس کے بعد وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی مخالفت کرتا ہے اور مسلمانوں کے طریقے کی مخالفت کرتا ہے. یہاں مسلمانوں سے مراد سب سے پہلے صحابہ ہے. رسول اللہ علیہ وسلم کی مخالفت, صحابہ کی مخالفت, تو کیا ہوتا ہے؟ سنیے. وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْرِهِ جَهَنَّمَ. ہدایت آ گئی, دسیوں سال سے عباد الرحمان میں لنگر, اس کی مسجد میں, توحید کی مسجد میں, جگہ جگہ علماء آ رہے ہیں, سنتے جا رہے ہیں, عبرت لیتے جا رہے ہیں, نماز ہو رہی, تراویح ہو رہی, دعائیں قنوت ہو رہی, سب کچھ ہو رہا, مگر وہی ٹریک پہ کہا رسول کا طریقہ آنے کے بعد, صحابہ کا طریقہ آنے کے بعد جو عمل نہیں کرتا, تو اب ہم اسے وہی راہ پہ چھوڑ دیتے ہیں جس راہ پہ چلنے کو پسند کرتا ہے. وہی 40 دن, وہی 3 دن, وہی 10 دن, پلٹ کے آ رہا ادھر کوئی آدمی, کیونکہ اللہ جب ادھر موڑ دیتا نا تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ, حتیٰ کہ راستہ تمہیں جہنم کی طرف لے کر جانے والا ہے. شریعت سے منہ موڑنا, حدیث سے منہ موڑنا بہت بڑی بات ہے, بہت بڑا گناہ ہے. سورہ مائدہ کے اندر اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا آیت نمبر 7 میں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, آیت نمبر 2, یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام ولا الہدی ولا القلائد ولا آمین البیت الحرام یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنکم شنآن ان شانیک ولا يجرمنكم شنآن قوم ان صدوكم عن المسجد الحرام ان تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على البر على الاثم والعدوان. کہا اللہ عز و جل نے ایک دوسری آیت میں اور جگہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اس لیے کہ جو شریعت ہم نے آپ پر نازل کی ہے یہ اس شریعت سے نفرت کرتے ہیں, اسی وجہ سے ان کے سارے خیر والے عمل برباد کر دیے گئے. جو آپ پر نازل ہوا ایک بات سے بھی چڑنا, ہر خیر سے محروم کر دینا ہے. حدیث ملت, یہی آج کا عنوان تھا, ہر خیر سے محروم انسان کون؟ شانیک, جو نفرت کرے شریعت سے رتی برابر بات سے بھی. اور ہر خیر کو کس کو ملے گا؟ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبنا, دل میں ایمان کو محبوب کر لینا, اسلام کی تعلیمات کو غریب سما لینا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب واخر دعوانا ان الحمد للہ رب